خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے. کیا بات ہے ماشاءاللہ. خوش نصیبی پٹی میرے جالے. خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے, میرے ہونٹوں پہ گیا کا کی سنا بچپن سے. سبحان اللہ, ہاتھ چوک کے پڑھنا ہے. بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں, بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا میں, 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 بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں. شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں. بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا میں, بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں. نازا ہے میرے بخت شاہان زمانہ, نازا ہے میرے بخت پہ شاہان زمانہ, کاسا لیے دہلی سے پیغمبر پہ کھڑا ہوں, کاسا لیے دہلی سے پیغمبر پہ کھڑا میں, کاسا لیے دہلی سے پیغمبر پہ کھڑا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں. بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا میں, بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا میں, میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں. زائر بھی ہو حاجی بھی ماتا ہے نبی میں, زائر بھی ہو حاجی بھی ہو ماتا ہے نبی بھی, زائر بھی ہو حاجی بھی ہو ماتا ہے نبی میں, زائر بھی ہو حاجی بھی ہو ماتا ہے نبی بھی. اور رنگیا جنوں مرشد نے آ چکے, جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا ہوں, جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں, جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں, جو کچھ بھی مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں, جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں, جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں. بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا میں, بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا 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 ہوں. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام مؤمن مهيمن عزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور غفار قهار
رسد فتح العلی القابض الباسط الخافض رافع المعز المذل السميع بصير حكم العدل اللطيف الكبير الحليم العزيز الغفور الشكور علي الكبير حفيظ الحسيب الجليل الكريم الحكيم المجيب الباسيم حكيم ودود مجيد باعث الشهيد الله الله دے نام دے ہاتھ سجا لہرا کے کہی اللہ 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 پڑھے اللہ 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 پڑھے اللہ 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 لچ پال جیدا رکھوالا ہاں لچ پال جیدا رکھوالا ہے ان کھوڑم چاوڑ والا ہے چھتی اس سوڑے لگ گئی ہے چھتی اس سوڑے لگ گئی ہے جیڑا کھوڑم چاوڑ والا ہے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 جتھے میرے گزر ڈیرا ہے اتھے رہندا سدا جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہاں جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہے پچھ قبر تے آتا آ کھڑ گے پچھ قبر تے آتا آ کھڑ گے پچھ قبر تے کرنے کے ان چھٹ جو اے دے میرا ہے اللہ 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 او دی قسمت یا تو بھلی ہووے جیدہ راکھا مولا ہووے او دی قسمت یا تو بھلی ہووے جیدہ راکھا مولا جت پیر میرے علی ہو اللہ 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 چوجنا دی ہوے اونے چگتے دھڑے اللہ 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 موتی چوجنا دی ہوے اونے چگتے دھڑے آ پیر جنا دے سر تے ہوے کملے وی گون سیاںے تو اللہ اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان کدی بھی کدی بھی ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے اللہ سانو حضور دی غلامی چی رکھے مزہ تے پھیرے آخری دم تک رکھے ہیں اصل چ مسئلہ یہ ہے وہ جڑے دو نمبر بندے ہوندے نا وہ پوچھتے بھی ایسے بندے کو نے اچھا ہے کتنے لکھے ہے تو دس ذرا کتنے انہوں کی پتا بچارے جنوں پتا انہوں کیوں نہیں پوچھتا پتا نہ کو سننے بھی پینے تو ٹھڈے بھی پینے تو میں تمہیں پہلے کہہ رہا جڑی میں گل اگے کیتی ہے اللہ ہمیشہ مرد دم تک حضور دی غلامی چ رکھے حضور دی آل دی غلامی چ رکھے صحابہ کرام دا گج وج کے ذکر کرن والا رکھے غوث پاک دا ذکر کرن والا رکھے ولیاں دا ذکر کرن والا رکھے اور میں تانو دساں جڑی گل افتخار رضوی صاحب نے اگے کیتی ہے مسئلہ ہے یہ نہیں گل کہ اپنے آپ کو ویریفائی کرنا ہے کہ اسی اے نہیں ہیں تے اے نہیں ہیں یہ گل نہیں موقع دی مناسبت ہوتی ہے تے وقت دی ضرورت ہوتی ہے جیڑی بھی گل ہوتی ہے وہ وقت دی ضرورت ہے کہ وقت ایسا آ گیا ہے وہ دے تحت حالانکہ میں تقریباً سب تو پہلے ترجمانی ہونی چاہیے دی میں افتخار رضوی صاحب کو یہ سنیا سی حق چاریا ہوں اس تو بعد پھر کئی نے پڑھیا جیڑی سچ گل ہے پڑھ پہلو تو انہیں نہیں پڑھیا پھر انہوں نے ایک ہور کلام شروع کیتا جڑا یا نبی یا نبی جیون تیرے یار بڑی گل ہے یہ انہوں کی جڑی سوچ ہے ان سلام میں بڑی خوشی ہوتی ہے میں صرف تین کلام میں پیش کرنے نے اس تو بعد پھر بابا جی دا جڑا ہلے ٹھیک ہے چلو میرے عمران بھائی یہ بھی گولڑا شریف دے مرید نے ماشاء اللہ تو انہ دی فرمائش ہے قاری صاحب اپنی مرضی نہ جو مرضی پڑھنا میری ریکویسٹ تے اے پڑھ دینا تسی ذرا ایک بار درود شریف پڑھو